फॉर्म 47 में एक बैक जुम्बिश कलम आरओ ने इसको चेंज करके एमक्यूएम के 56,000 कर दिए, मेरे 36,000 कर दिया। अल्लाह खैर सलाम मुझे हरा दिया। 500 हटा के 0 कर दिया, न जाने क्या कुछ किया। ये सब पे वाइटोज लगे, वाइटनस लग के वाइटो लगा के इन्होंने। और ये फॉर्म आप कहाँ से लाए? आपने खुद बनाए? 38 एमपी की सीट्स हम जीते हुए, जिनकी फॉर्म 45 हमारे पास मौजूद हैं। कद्दू, टिंडा, बैंगन, जूता, चिमटा दे के हमें उन्होंने कहा कि फारिग। वो भी अफसोस की बात है कि वो भी अदालतों से किया। पता नहीं आप चलाएं काट दें। मैं गैरत दिलाने की कोशिश कर रहा था, बस आसान अल्फाज में कहूँगा, शर्म दिलाने की कोशिश कर रहा था। हमें हर किस्म के थ्रेट्स का हमने सामना किया। हमने बोरी में बंद लाशों के धमकियाँ देखी, हमने भत्ते की, हमने गोलियां मारने की, हमने सब कुछ हम पे देखा। मैं बता रहा हूँ, मेरे साथ जो कुछ हो उसमें पीपल्स पार्टी ने भी अपने हाथ रंगे हैं ज़बरदस्त तरीके से। फिर मुझे फांसी घाट की सेल में रखा गया। कोई सोच नहीं सकता कि जुडिशियल कस्टडी वाले भी जेल से बाहर जा सकते हैं। इसमें पूरा टाइमलाइन के साथ है कि जी चोर कहाँ से आया, किस रास्ते से आया। पुलिस नहीं बना दी, वारदात है, मौका वारदात और वारदात की रिपोर्ट। मैं कहना चाहता हूँ इलेक्शन कमीशन, उसके मेंबरान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर आर्टिकल 8 से गद्दारी की। इस इलेक्शन कमीशन पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ये गद्दारी है और गद्दारों की सजाए मौत है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमिर सईद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के प्रोग्राम में बात होगी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस रहनुमा की जिसको ना सिर्फ लाशों के लिए बोरियां भिजवाई जाती रही कि आपको कत्ल करके आपकी बोरी में बंद कर दिया जाएगा, गोलियां भिजवाई जाती रही, उनको भत्ते की पर्चियां भिजवाई जाती रही, मुकदमात की धमकियां दी जाती रही, ये कहा गया कि सबको कत्ल कर दिया जाएगा, अहले खाना को मार दिया जाएगा खुदा न खास्ता, और बाकी तमाम तर हर किस्म की धमकियां, जेलों में बंद करना, जेलों में क्या क्या सख्तियां काटी। और इसके बाद फिर 8 फरवरी को होने वाले इंतखाबात में उस रहनुमा के साथ क्या हुआ जिसने 84,000 वोट हासिल किए एज पर फॉर्म 45, और उसके मद्दे मुकाबिल 10,000 वोट लेने वाले को कामयाब करार दे दिया गया। ये पूरा मामला है क्या, इसमें क्या क्या शवाहिद हैं जो अब तक सामने आए हैं, कैसे एक धांधली से एक बड़ा सेगमेंट, बल्कि आप कह सकते हैं कि धांधला किया गया, इन तमाम शवाहिद पर आज के वीलॉग में बात होगी। और आज के प्रोग्राम में बात होगी, दावत दी है हलीम आदिल शेख साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के सदर हैं और सीनियर रहनुमा हैं, कोर कमेटी के मेंबर हैं। थैंक यू सो मच हलीम साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। सर ये बताएं कि आज इलेक्शन कमीशन में भी आप आए और आपको वहाँ पे एंटर नहीं होने दिया गया। सबसे पहले तो सर ये बताएं कि 8 फरवरी को आपके साथ क्या किया गया। मैं ये बैलेट पेपर, जो ये फॉर्म 45 देख रहा था और ये इलेक्शन कमीशन ने अपलोड किए हैं, तो इसमें तो हैरान कौन इंकशाफात हैं कि आपके अगर 399 हैं तो उनको काट दिया गया, वाइटनर लगा दिया गया, कटिंग की गई और आपके मद्दे मुकाबिल जो एमक्यूएम के उन्हें कामयाब करा दिया। पूरा ज़रा बता दें कि आपके साथ हुआ क्या। देखिए, पहले तो मैं बताता हूँ कि 8 को क्या हुआ, फिर 9 को क्या हुआ। 8 को मैं जेल से इलेक्शन लड़ा था, मैं जेल में था उस वक्त जब इलेक्शन हो रहे थे। तो उस वक्त जैसे पूरी कौम निकली इमरान खान की खातिर, पूरी कौम निकली, तो कराची में तो सफाया किया उन्होंने। अब मैं आता हूँ ज़रा स्पेसिफिक अपने हल्के के अंदर कि मुझे अपने हल्के से 84,000 और कुछ वोट जो है 400 और कुछ, वो मुझे हल्के मिले, मुझे फॉर्म्स मिले फॉर्म 45, जिसको जो हमारे साथी कैंडिडेट जमात इस्लामी से भी सेम है, टीएलपी के भी सेम है, 2-3 आज़ाद उम्मीदवारों के भी सेम है, जो सब हमसे मैच करते हैं। राइट। और उन 84,000 जो वोट थे हमारे, एमक्यूएम थी, जमात इस्लामी थी दूसरे नंबर पे 32,000 पूरे शहर में, या हमें वोट मिला है जमात को मिला है। एमक्यूएम थी 10,226 पे। और उसके बाद फॉर्म 47 में एक बैक जुम्बिश कलम आरओ ने इसको चेंज करके एमक्यूएम के 56,000 कर दिए, मेरे 36,000 कर दिया। अल्लाह खैर सलाम मुझे हरा दिया। और उसके बाद हम शोर मचाते रहे। हम सिंध हाई कोर्ट गए, सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि जी इलेक्शन कमीशन जाए, इलेक्शन कमीशन ने वापस सिंध हाई कोर्ट भिजवा दिया। 2 रोज़ में ट्राइब्यूनल में भी जाएंगे। फुटबॉल बना के रखा, फुटबॉल ट्रक की बत्ती के पीछे उन्होंने लगा दिया। आज इसलिए मैं इलेक्शन कमीशन भी आया। और फिर ये हुआ कि जो 14 दिनों में इन्होंने फॉर्म 45 अपने अपलोड करने थे, 3 रोज़ कबल आपको पता है कि फॉर्म 45 अपलोड हुए। जब फॉर्म 45 जो अपलोड हुए, वो हैं जो भी आप बता जिसको पढ़ रहे हैं सामने आप। जी, तो मतलब वाइटनर्स लगे हुए। मैं दिखाइए ना, मैं आपको मैं बताना चाहूँगा, ये देखिए ये किस अंदाज से इसके ऊपर वाइटो लगा दिए गए। मतलब बिल्कुल नकल के लिए अकल चाहिए होती है। और किस मतलब 500 हटा के 0 कर दिया, न जाने क्या कुछ किया। ये सब पे वाइटोज लगे, वाइटनस लग के वाइटो लगा के इन्होंने। और ये फॉर्म आप कहाँ से लाए? आपने खुद बनाए? नहीं, ये हमने इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे जो अपलोड किए थे उसका ही डाउनलोड किया हमने। और उसके बाद जब शोर मचा, सोशल मीडिया पे शोर मच गया, तो इन्होंने 2-4 घंटे बाद वो डिलीट कर दिया। अच्छा, अभी इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट से डिलीट? इस वक्त तक कुछ नहीं है। लेकिन हमने क्या किया, हमने स्क्रीन वीडियोस बना ली, स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर ली, हमने बता दिया ये टाइम, ये वक्त, इस वक्त ये पोस्टेड है, उसका डिलीट हो गए। अब वो कुछ और में ख्याल चढ़ा देंगे उसके ऊपर। लेकिन जुल्म ये है, आपने कहा ना धांधली या धांधला नहीं, डिक्शनरी में कोई नया लफ्ज़ बनाना पड़ेगा।
ختم ہو گئی ہے. دھاندلی سے اوپر چلا گیا. اس کو ڈکیتی کہیں, اس کو کیا کہیں, میرٹ کا قتل عام کہیں. اور انہوں نے سارے ہمارے مطلب 84,000 میں جیتا ہوا تھا, 10,000 والے کو انہوں نے ہارا ہوا تھا جتا دیا. اور کراچی کی 15 سیٹیں ایم کیو ایم کو جتائے گی, 5 سیٹیں ایم کیو پیپلز پارٹی کو. کراچی کی 22 میں سے 20 سیٹوں کے فارم 45 ہمارے پاس ہیں, ہمارے امیدواروں کے اور پاس. ان کے رزلٹس کیا ہیں؟ جیتی ہوئی سیٹوں کی بات کر رہا ہوں. اور 2 حیدرآباد کی مطلب سندھ کی 22 ایم این اے کی سیٹس ایز پر فارم 45 ہم جیتے ہوئے ہیں. اور 38 ایم پی اے کی سیٹس ہم جیتے ہوئے ہیں, جن کی فارم 45 ہمارے پاس موجود ہیں. ایک فارم 45 موجود. تو حلیم صاحب, اب یہ جو سارا کچھ کیا ریٹرننگ افسران نے, تو اب اس کے بعد آپ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے جنگل کا قانون ہے اس وقت تو, لیکن کب تک؟ جیسے یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان کو اندر ڈال دیں گے, عمران خان کو جیلوں میں ڈال دیں گے, ورکرز کو ڈال دیں گے, تشدد کریں گے, یہ کریں گے, وہ کریں گے, سزا دیں گے, بدکار کر دیں گے, غدار کر دیں گے. کیا ہوا؟ لوگوں نے 8 تاریخ کو آ کے دھو دیا سب کو. اب یہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے, اس سے مزید نفرت بڑھی ہے. وجہ کیا کہ میرا ایشو نہیں ہے کہ میری ایک ایم این اے کی سیٹ ہے. یہ جن لوگوں نے ووٹ دیا نا, یہ لاکھوں ووٹ جنہوں نے دیا ہے, وہ سمجھتے ہیں کہ ان کا ووٹ چوری ہوا ہے. وہ اینگر میں ہے, پوری قوم غصے میں ہے, شدید غصے میں ہے. تو یہ کب تک آپ آپ کے پاس کیا ریمیڈیز ہیں, آپ کیا کریں گے؟ دیکھیے الٹیمیٹلی تو عوامی عدالت ہے, اس میں ہی جانا پڑے گا. عوام کا فیصلہ عوامی عدالت میں ہوگا. امید کر رہے ہیں کہ قاضیوں کی عدالتیں ہمیں کچھ فائدہ دے دیں گی, قاضیوں سے کچھ ہمیں ریلیف مل جائے گا. امید نہیں ہے ویسے, چونکہ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ شبخون جو مارا گیا وہ اگر ہمیں آروز جوڈیشری سے لینے دیے جاتے تو یہ نہ ہوتا. جوڈیشری سے کہہ رہے تھے ہم یہ تو نہیں کہہ رہے تھے کہ عامر سعید عباسی کو بنا دو, اینکر کو بنا دو, مجھے بنا دو. جوڈیشری کا بول رہے تھے. اور سپریم کورٹ رات کو کھلتی ہے اڑا دیتی. فیصلے پہ ہم بات کر سکتے ہیں. جی ایسے ہی وہ فیصلہ ایک شبخون مارا گیا کہ جب طے کر کے بیوروکریٹس کے حوالے کیا گیا. اور اب ہمارے جنہوں نے فیصلہ دیا, اور سوچنا چاہیے کہ ہم جو کہہ رہے تھے وہ ٹھیک تھا. نمبر 2, پھر جب بلا لیا گیا, کدو, ٹنڈا, بینگن, جوتا, چمٹا دے کے ہمیں انہوں نے کہا کہ فارغ, وہ بھی افسوس کی بات ہے کہ وہ بھی عدالتوں سے کیا. پھر جب ٹیلی فون بند کیا گیا تو رات کو عدالت نہیں کھلی. جب سوشل میڈیا پابندی لگا عدالت نہیں کھلی. اور اس کے بعد یہ بھی سب کچھ ہو گیا. میں کہنا چاہتا ہوں یہ فارم 45 اپلوڈ ہونے کے بعد تو ایف آئی اے کو, نیب کو, عدالتوں کو میدان میں آنا چاہیے تھا کہ قوم کے ساتھ ظلم کیوں کیا گیا, تو قوم کے ساتھ زیادتی کیوں کی گئی. یہ بتائیں کہ آپ نے آج الیکشن کمیشن کے باہر بھی بڑی دھواں پریس کانفرنس کی, تو آپ الیکشن کمیشن کو کیا کہہ رہے تھے؟ وہ بھی آپ نے وائٹنرس بھی دکھا رہے تھے آپ, اور آپ انہیں انک ریموور بھی دکھا رہے تھے کہ یار کچھ اور کر لیتے. یہ کیا بات ہے؟ پتہ نہیں آپ چلائیں کاٹ دیں. میں غیرت دلانے کی کوشش کر رہا تھا, بس آسان الفاظ میں کہوں گا, شرم دلانے کی کوشش کر رہا تھا. جو مینڈیٹ پہ ڈاکہ ڈالا گیا اس کا احساس دلانے کی کوشش کر رہا تھا. کہنا چاہ رہا تھا کہ وائٹو لگا دیا. بھائی میں نے 3 دن پہلے پوسٹ بھی کیا, میں نے ان کو 5-6 مہینے, بھائی 44 ارب جو آپ کو فنڈ ملا تھا, یہ ذرا ہمیں تو آپ نے ذلیل کر دیا, قوم کو ذلیل کر دیا. دنیا جان میں تو بےزتی نہ ہوتی. چلو بھائی انک ریموور لگا دیتے, مٹا دیتے, پھر لکھ دیتے. تو میں وائٹو بتا رہا تھا کہ بھائی یہ وائٹو فارمولا فیل ہو گیا, یہ انک ریموور یوز کر لو, پیسے بہت ہیں تمہارے پاس. اور بات یہ ہے کہ یہ الیکشن کمیشن نہیں ہے, یہ سلیکشن کمیشن ہے. اس نے ریجیکٹڈ لوگوں کو ہم پہ مسلط کیا. یہ شکلیں دیکھتے ہیں آپ, قومی اسمبلی میں کس انداز سے چوروں کی طرح داخل ہوتے ہیں. ایم کیو ایم والے 1 سیٹ نہیں ہے ان کی, 1 سیٹ نہیں ہے. دھتکارے ہوئے لوگ, وہ تو منسٹریاں مانگ رہے ہیں. دھتکارے ہوئے لوگ ہیں یہ بھتہ خور, یہ بوری میں بند لاشیں کرنے والے, یہ کراچی کو تباہ کرنے والے, جس نے پاکستان سب سے بڑا ریونیو جس شہر سے ہوتا ہے. آپ نے جو بات کی, ہم وہ لوگ ہیں جو ایم کیو ایم سے بھی لڑتے رہے, پی پی سے بھی لڑتے رہے, اور ہمیں ہر قسم کے تھریٹس کا ہم نے سامنا کیا. ہم نے بوری میں بند لاشوں کے دھمکیاں دیکھی, ہم نے بھتے کی, ہم نے گولیاں مارنے کی, ہم نے سب کچھ ہم پہ دیکھا, اور اب تک ہم سے ہو رہا ہے. بات یہ ہے کہ جنہوں نے کلاشنکوف کلچر لائے تھے, جنہوں نے ایم کیو ایم کو پیدا کیا تھا, آج دوبارہ جو نئی زندگی دی ہے قوم نے معاف نہیں کرے گی. جنہوں نے ایم کیو ایم کو زندہ کیا, اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ اثرات ملک پہ ہوں گے, ملک پہ ہوں گے. بڑی مشکل سے کراچی ایک وہ تھا جو ان ٹارگٹ کلرز سے ان سے جان چھٹی تھی, دوبارہ کراچی کو ان کے حوالے کر دیا گیا ہے. بات ایک قوم معاف نہیں کرے گی, تاریخ معاف نہیں کرے گی. جو اس کے ذمہ دار ہیں, جو بھی ہیں, آپ کو پتہ ہے, مجھے پتہ ہے. اچھا بالکل, آپ کے پاس اب ریمیڈیز بھی ہیں, اور آپ اب قاضی صاحب سے بھی مطالبہ کر رہے ہیں کہ ان قاضی کی عدالتوں سے بھی آپ کو ابھی بھی امید ہے کہ بہرحال کبھی نہ کبھی تو شاید انصاف ہو ہی جائے. یہ بتائیں کہ آپ نے جیل بہت طویل کاٹی, کیا کیا مشکلات تھی آپ کو وہاں پر, کیا کیا مشکلات تھی, کتنی آپ نے ہرڈلز دیکھی؟ میں تھوڑی سی اس پہ بات کرے پھر جیل پہ آتا ہوں. کل بھٹو صاحب کے فیصلے کا وہ فیصلہ ہوا 2 روز قبل, 45 سال بعد. جی, فیض آباد دھرنا بھی ہو رہا ہے. ارے بھائی گڑے مردے ضرور اکھاڑیے, اچھی بات ہے بھٹو صاحب کے لیے انہوں نے شرمندگی کا اظہار کیا کہ جو انصاف نہیں ملا. گڑے مردے تو آپ اکھاڑ رہے ہیں اور زندوں کو گڑوں میں ڈال رہے ہیں.
بات یہ کہ اس وقت جو 8 فروری کو ہوا اجتماعی قتل عام ہوا ہے ان نوجوانوں کا جنہوں نے ووٹ کیا، ان بزرگوں کا، ماؤں کا، اوورسیز پاکستانیوں کے جنہوں نے عمران خان کی خاطر باہر نکلے ووٹ کیا جا کے. آپ نے بیک کی جنبش قلم اس کو دھو دیا، آپ نے سوچ کا، امید کا قتل عام کیا ہے. تو برائے کرم ابھی بجائے اس کہ 45 سال بعد آپ کو ایک اور عدالت لگے پھر وہ کہیں کہ جی 2024 کے اندر قتل عام ہوا تھا، آپ شرمندہ ہیں. میں کہتا ہوں قاضی صاحبان سے کہ ابھی ایک فیصلہ بھی لکھ دیں اور ود ہیلڈ کر لیں. وہ 45 سال بعد بجائے اس کے اس وقت کہیں گے عدالتی معاونین چاہیے ہمیں، وہ 2024 میں کیا ہوا تھا. بہتر ہے کہ ابھی کر لیں. پرانے گڑے مردے اکھاڑ رہے ہیں، اس وقت بھی فیصلہ کرتے جائیں. انصاف نہیں مل رہا ہے، پوری قوم دیکھ رہی ہے، انصاف نہیں مل رہا ہے. بالکل آپ نے میری بات کی. بالکل میں نے مجھ پہ کیسز تھے 9 مئی کے بعد کیسز ڈالا. آپ کو پتا میں تو جب اپوزیشن لیڈر بنا 2021 میں اس کے 10 دن بعد پیپلز پارٹی نے میرے ساتھ کارروائی ڈال دی. میں جیل آتا تھا، جاتا تھا، آتا تھا. 5 گھنٹے اسپیچ کی قومی سندھ اسمبلی میں کرپشن بے نقاب کی، اس مافیا کی پی کے. اس کے 2 دن بعد میں لاہور سے گرفتار کیا گیا. یہ چلتا رہا. میں تمام اپنی بیلز کرا کر، آپ کورٹ بھی کور کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، میں بیلز کرا کر سندھ ہائی کورٹ گیا جی ایک پٹیشن کرنے پولیٹیکل. ہائی کورٹ کے اندر سے مجھے اٹھایا گیا 30 اگست کو. 1 ہفتے تک تھانے میں مجھے PIB تھانہ ہے، بڑا گندا بدنام تھانہ ہے، اس کے گندے لاک اپ میں مجھے رکھا گیا. اس 1 ہفتے تک جہاں نہ باتھ روم، کاکروچ، گند، ضلالت، اس پہ مجھ پہ بڑے پریشر دیے گئے، چھوڑ دو 9 مئی، یہ وہ سارا، اتنے کیس ڈال دیں گے، 10 سال نہیں نکلو گے. لیکن اللہ نے کرم کی ٹھیک ہے. جیل پہنچتا ہوں، جیل میں فرسٹ ڈے آفر ہوتی ہے کہ جی 2 راستے ہیں. آپ کے کہنے کے کچھ، میں افسوس کے ساتھ کہا، کچھ ہمارے پارٹی کے دوستوں نے اویل بھی کیے وہ ڈیلز جو تھی نا بڑی زبردست. اچھا وہ کیا آفرز ہوتی ہیں؟ وہ آفر تھی کہ جی آپ ایجنٹ بن جاؤ، چلو پارٹی نہیں چھوڑتے، ہمارے ایجنٹ بن جاؤ. اچھا ایجنٹ بن جاؤ. ہاں. اور اس کے بعد وہ جیل کا عملہ سارا یہ ساری باتیں آفرز کر رہا ہوتا ہے وہاں، جیل کا سپرنٹینڈنٹ، جیل کے سارے اندر، کہ جی آپ ایسے تو مر جاؤ گے، پٹ جاؤ گے، یہ ہو جائے گا، بس آپ چھوڑ دو. بس جو وہاں پیپلز پارٹی کا بڑا رول ہے نا سارا، تو اگر ڈیل لے لیتا تو ڈیل میں کیا کیا چلیں اب پارٹی چھوڑنے کے علاوہ کیا آفر تھی؟ دیکھیں جی اس وقت تو یہ تھا کہ جی آپ اگر آپ بندے دے پتر بن جائیں تو پھر آپ مزے سے، آپ کو کوئی بند وارڈ میں، پھانسی گھاٹ میں نہیں، سکون سے چاہے B کلاس میں رہیں، چاہے ہاسپٹل میں دے دیں، چاہے آپ گھر کو سب جیل قرار دے دیں. اچھا گھر کو بھی؟ ہاں لی، ایسی ڈیلز بھی لی کچھ لوگوں نے، ٹھیک ہے نا. لیکن موت قبول ہے، غداری قبول نہیں ہے. تو اس میں آپ نے کرنا کیا تھا اگر آپ یہ مان لیتے تو؟ دیکھیے جی ایجنٹس کیا کرتے ہیں، غدار کیا کرتے ہیں، رپورٹیں کرتے ہیں، کچھ کرتے ہیں، یہ کرتے ہیں، وہ کرتے ہیں. لیکن میں کہتا ہوں کہ پھر مجھے جب وہ نہیں ہوئی تو مجھے جیل سے، میں بتا رہا ہوں میرے ساتھ جو کچھ ہو اس میں پیپلز پارٹی نے بھی اپنے ہاتھ رنگے ہیں زبردست طریقے سے، چونکہ ان سے تو تھا ہی نا، میں ان کا پوزیشن تھا. پھر مجھے پھانسی گھاٹ کی سیل میں رکھا گیا. اچھا. اور وہ سیل جہاں آپ نے جب یہ ڈیل نہیں لی، کوئی ڈیل نہیں لی، تو پھانسی گھاٹ کے سیل میں رکھا گیا جو ڈیتھ سیل کہلاتا ہے، جس میں وارنٹ، بلیک وارنٹ نکلنے کے بعد رکھا جاتا ہے. اور پورے 5 مہینے، 5.5 مہینے میں 3 ملاقاتیں میری کرائی گئیں. وہ تو بلیسنگ اینڈ ڈسگائز کہ مجھے کورٹ جانا پڑتا تھا، کیس اتنے تھے، اتنے زیادہ تھے. پھر اس دوران جب میں آخری بیل ہوتی تھی 4 کیس نئے آ جاتے تھے، پھر بیل ہوتی تھی، پھر کیس آ جاتے تھے. تو بات یہ کہ لیکن ادھر بس قرآن شریف مفتی تقی عثمانی صاحب نے اپنے ہاتھ کا لکھا ہوا ایک آسان ترجمہ دیا ہوا تھا، اس قرآن شریف کو پڑھنے کا، سمجھنے کا مزید موقع ملا. حدیث کو دیکھا، اس کو پڑھا، سمجھا، اور پھر آخری دن جب بہت ہی سختی ہوئی تو استخارہ کیا، اللہ تعالیٰ نے مدد فرمائی اور استقامت دی. اور حقیقت یہ ہے میں نے سوچ لیا تھا اگر پریشر بہت پڑ جائے گا تو شاید میں خودکشی کر لیتا، میں غداری نہ کرتا. اچھا تو یہ بتائیں کہ تو آپ کی فیملی کو بھی کبھی ٹارگٹ کیا گیا؟ جی اس دوران جیل کے اسٹاف کی جانب سے انڈائریکٹ بڑے میسیج آتے تھے، بیٹوں کے بارے میں، بیٹی کے بارے میں، فیملی کے بارے میں، بھائیوں کے بارے میں، ان کی زندگی کے بارے میں، ان کے کاروبار کے بارے میں. 10 سال آپ کو اندر رکھ دیں گے. اندر جیل والے کہتے ہیں جی مجبوری ہے، بن لیں، نہیں تو کیا پتا کہ آپ کو ہمیں مجبوری میں کچھ کرنا پڑا. حوالے دیے جاتے تھے کہ جیل میں اس کو بھی دیکھیں، وہ مر گیا تھا، اس کو بھی اٹیک ہو گیا تھا. ہر 4 دن جیل میں لوگ مر جاتے ہیں. قیدی آپ سے غصے ہو سکتے ہیں، قیدی آپ پہ حملہ کر سکتا ہے. 200 کے ایسے بھی لوگ ہیں جن پہ لمبی سزائیں بھی ہیں، 20 قتل بھی ہیں. بہت کچھ ہوا. لیکن میں کہتا ہوں کہ اس میں کوئی انسان کچھ نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمت دی، اس نے استقامت دی. اور میں سلام پیش کرتا ہوں اس وقت بھی ہماری جو اندر موجود ہیں کپتان کو تو ہے ہی سلام، شاہ محمود قریشی صاحب، پرویز الہی صاحب. لیکن آپ کے خیال میں سب کے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہوگا؟ دیکھیے اچھا تو کسی کے ساتھ نہیں ہوتا ہوگا. لازم بات ہے کہ جتنے بڑے اوپر چلے جاتے ہیں، ان کے اگر بس چلے گئے تو وہاں سب کچھ کرتے ہیں، لیکن شاید اتنا بڑا کچھ افورڈ نہیں کر سکتے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ مطلب میرے ساتھ تو کچھ چیزیں ایسی جو ابھی نہیں بیان کر پا رہا میں آپ کو، ٹھیک ہے. لازم بات ہے کہ ہیں کچھ آپ کورٹ کے اس میں
मतलब जुडिशल लॉकअप जो होता है, जुडिशल लॉकअप जेल, जुडिशल कस्टडी होती है, जुडिशल कस्टडी है, लेकिन मेरी किताब में जुडिशल कस्टडी नहीं थी। मैं इतनी बात बता रहा हूँ। अच्छा। मतलब कोई सोच नहीं सकता कि जुडिशल कस्टडी वाले भी जेल से बाहर जा सकते हैं। तफसील ज़रूर बताएं, जुडिशल कस्टडी में लोगों को जेल से बाहर भेजा जाता हो। अच्छा, आप ये कह रहे हैं कि जुडिशल कस्टडी में लोग जेल से बाहर जा सकते हैं? जी गए हैं। अच्छा, गए हैं जी, वक्त आएगा बताऊंगा इंशाल्लाह, वक्त आएगा। अच्छा, ये बहुत बड़ी बात कर रहे हैं आप। नाकाबिले यकीन बात है, लेकिन ये सारा कुछ है। आपके साथ हुआ है? जी मेरे साथ हुआ है, मेरे साथ हुआ। क्वाइट अमेजिंग। और ये बताएं कि ये सारी चीज़ें क्या अदालतों को नज़र नहीं आती? अदालतें क्या कर रही हैं? देखिए अदालतें, मैं कहता हूँ छोटी अदालतें फिर भी, मैं बहुत सारे, अगर ये जुडिशल मजिस्ट्रेट्स बहुत सारे केसेस 63 में डिस्चार्ज ना करते, बहुत सारे केस ख़त्म ना करते, तो मज़ीद ये केस अंदर होते। लेकिन जितना ऊपर जाते रहते उतना पॉलिसी आती रहती है माजरत के साथ। अदालत आज अब पता होता है इस बेंच में गया फैसला क्या आएगा, इस बेंच में गया फैसला क्या आएगा, यहाँ से बेल नहीं मिलेगी, यहाँ से डेट नहीं मिलेगी, इस जज के पास क्या फ़ैसला आएगा। जब ये सूरत हाल बन जाए तो अदालतों को भी सोचना पड़ेगा कि जज की शक्ल देख के, नाम देख के, बेंच देख के फ़ैसला, जो साइलिन को पता होगा यहाँ से क्या फ़ैसला आएगा, अफसोसनाक है। और इस वक्त मैं कहना चाहता हूँ कि पूरी कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट पे थी, लेकिन हमें मायूस किया है। हमें जिस तरीके से हमारे तमाम फ़ैसले सुप्रीम कोर्ट के जाने के बाद नल एंड वाइट हो गए, जिस तरीके से हमारा निशान छीना गया, जिस तरीके से खान साहब रिलीज़ नहीं हो रहे, जिस तरीके से खान साहब को इंसाफ नहीं मिल रहा है, मैं समझना चाहता हूँ कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने कौम को मायूस किया, हमें मायूस किया, सबको मायूस किया। चैलेंज विशिंग यू वेरी गुड लक। आपकी स्ट्रगल है। वैसे ही आपके हमने बैलेट पेपर्स ये फॉर्म 45 देखे, ये इसमें मैं तो बताना चाह रहा हूँ, ये एक पूरी रिगिंग के ऊपर एक रिपोर्ट है। अच्छा, ये भी मैंने इलेक्शन कमीशन को दी, हमने जारी भी किया, हमारी पीटीआई ऑफिशियल से भी आ गई है। इस एक केस स्टडी है मेरे एक हल्के की, वैसे तो हमारी पार्टी ने वाइट पेपर भी जारी कर दिया है। एक छोटी सी केस स्टडी आप पढ़ लीजिए, इनका तरीका है। इसका मुख्तसर बता दें कि इसमें है क्या? इसमें पूरा टाइम लाइन के साथ है कि जी चोर कहाँ से आया, किस रास्ते से आया, पुलिस नहीं बना दी, वारदात है, मौका वारदात और वारदात की रिपोर्ट, इधर से उसने नकब लगाई, यहाँ से घुसा, यहाँ से घुसा, इस वक्त चोरी की, इसको माल बेचा, सब आ गया कि जी किस तरीके वारदात से मेरे 84,000 वोट्स को चोरी करके 36 की, और किस तरीके से 10,000 को 56 किया। इलेक्शन कमीशन ने, आरओज ने किस वक्त में क्या किया, पूरी इसमें आप जाके केस स्टडी है कि ये इलेक्शन कैसे लौटा, इन डाकुओं ने किस तरीके से वारदात की, इसमें हर चीज़ है। अब अगर कोई ये पढ़ना चाहे तो पढ़ ले, अगर कोई ना पढ़ना चाहे तो ये आपके ख्याल में इलेक्शन कमीशन को आपने दी है, उन्होंने क्या कहा आपको? इलेक्शन कमीशन में मुझे अफसोस हुआ, मैं यार अपनी दरख्वास्त देने के लिए, तो पुलिस वाले ने बाहर बता दिया कि जी वो डब्बा, वो कोना बना हुआ है। अच्छा, वो उधर जाके देते हैं, तो मुझे लग रहा था वहाँ डस्टबिन भी होगी। अच्छा, कूड़ा था, वहाँ दो बंदे बैठे हैं, ठप ठप ठप। अरे भाई को साहिल आए हैं, सुनो उनसे, लेकिन इनकी शक्लें नहीं है। मैं कहना चाहता हूँ इलेक्शन कमीशन, उसके मेंबरान, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, आर्टिकल आइन से गद्दारी की। उन्होंने इलेक्शन वक्त पे नहीं कराए। इलेक्शन आइन में क्या लिखा, इलेक्शन कराना नहीं है, फ्री फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन, वो उन्होंने नहीं कराए। आर्टिकल 6 पंजाब का इलेक्शन नहीं कराया, आर्टिकल 6 वफाक का इलेक्शन नहीं कराया टाइम पे, आर्टिकल 6 हर वो काम कराया जो उन्होंने नहीं करना था, नहीं कराया, तो फ्री फेयर इलेक्शन नहीं कराया। इस इलेक्शन कमीशन पे आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ये गद्दारी है और गद्दारों की सजाए मौत है, और जब अवामी अदालत फैसला करेगी तो चौक पे टंगेंगे, डी चौक के ऊपर। बिल्कुल ठीक है। ये थे हलीम आदिल शेख साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध के सदर हैं, और बहुत जज्बाती अंदाज में उन्होंने बताया कि कैसे उनके साथ धांधली हुई, धांधली से पहले उनके साथ क्या मुकदमात का इंदराज होता रहा, कैसे वो तमाम तर सख्तियाँ झीली उन्होंने, उनकी फैमिली ने, उनके अजीज़ अकरबा ने, और उसके बाद फिर 8 फरवरी के इंतखाबात के साथ उनके जो नताइज थे वो कैसे छीनेंगे। इस हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास लेटेस्ट अपडेट्स आती जाएं। थैंक यू।